الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. 25 شب قدر کے اعمال. نمبر 1 یا حی یا قیوم 100 مرتبہ. نمبر 2 یا قاضی الحاجات 100 مرتبہ. نمبر 3 یا حل المشکلات 100 مرتبہ. نمبر 4 یا رافع الدرجات 100 مرتبہ. اور نمبر 5 یا ارحم الراحمین 100 مرتبہ. ان پانچوں کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے. سب کی ایک ایک تسبیح پڑھنی ہے, اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنی ہے نفل کی نیت سے. ان کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ قل یا ایھا الکافرون کی سورت, اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ قل ہو اللہ احد کی سورت. جب یہ 2 رکعت نماز جو نفل ہیں ان کو پڑھ کے فارغ ہو جائیں, سلام پھیرتے ہی ایک سجدہ کریں, اور اس سجدے میں 10 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, 10 مرتبہ درود شریف, اور 10 مرتبہ تیسرا کلمہ. سجدے سے سر اٹھانے کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے خوب گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے, اپنے لیے, اپنے مرحومین کے لیے, اپنے ماں باپ کے لیے, رشتہ داروں کے لیے, دوست احباب کے لیے, پڑوسیوں کے لیے, تمام مسلمانوں کے لیے, اور اپنے ملک کے حالات کے لیے. اللہ پاک سے خوب دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے, اور جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ اہتمام کرنا ہے. اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے اور قبول فرمائے. دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک, سبسکرائب اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا, اور اپنے مشورے کمنٹ سیکشن میں دیتے رہیں.